seniors kazmi sardar sahab se baat kar rahe hain ustad muhtaram riyaz rahi ki ijazat se mashallah irshad kar bata naat ka ek sher ji ji ke ehata kaun kare bahemi rafaqat ka wah acha ji ehata kaun kare bahemi rafaqat ka خدا کا نور خدا سے کبھی جدا نہیں تھا احاطہ کون کرے باہمی رفاقت کا خدا کا نور خدا سے کبھی جدا نہیں تھا اور قاضی صاحب آپ کی جد کہتا کہ خدا سے پہلے علی کو پکارتا ہوں میں خدا سے پہلے علی کو پکارتا ہوں میں مجھے نجف ہی زیادہ قریب پڑتا ہے خدا سے پہلے علی کو پکارتا ہوں مجھے نجف ہی زیادہ قریب پڑتا ہے اور آگ لگ جائے جو الفاظ میں ڈھل جائے خیال آگ لگ جائے جو الفاظ میں ڈھل جائے خیال ذوف اظہار غنیمت ہے بچا لیتا ہے آگ لگ جائے جو الفاظ میں ڈھل جائے ذوف اظہار غنیمت ہے بچا لیتا ہے غزل دیکھیے گا کہ تیرے ہونے سے تو ہرگز مجھے انکار نہیں تیرے ہونے سے تو ہرگز مجھے انکار نہیں تیرا کردار مگر مرکزی کردار تیرے ہونے سے ہرگز مجھے انکار نہیں تیرا کردار مرکزی تیرا کردار مگر مرکزی کردار نہیں اور صرف روزن کی تمنا ہے کہ سانس آتا رہے صرف روزن کی تمنا ہے کہ سانس آتا رہے ورنہ قیدی تو رہائی کا طلبگار صرف روزن کی تمنا ہے کہ سانس آتا رہے ورنہ قیدی تو رہائی کا طلبگار نہیں اور شیر دیکھیے گا تو چمکنے سے تو جائے کہ تجھے دیکھ سکوں تو چمکنے سے تو جائے کہ تجھے دیکھ سکوں میری آنکھیں تیرے جلوے کی روادار چمکنے سے تو جائے کہ تجھے دیکھ میری آنکھیں تیرے جلوے کی روادار نہیں ہونے لگتا ہوں میں سائے کی اسیری سے فرار ہونے لگتا ہوں میں سائے کی اسیری سے فرار اور ہر بار مجھے کہتی ہے دیوار نہیں ہونے لگتا ہونے لگتا ہوں میں سائے کی اسیری سے فرار اور ہر بار مجھے کہتی ہے دیوار نہیں پھر ہے درپیش محبت کی مسافت میرے دل پھر ہے درپیش محبت کی مسافت میرے دل تجربہ کہتا ہے یہ راستہ ہمارا درپیش محبت کی مسافت میرے دل تجربہ کہتا ہے یہ راستہ ہموار نہیں میں نے چاہا تھا کہ منظر سے نظر ہٹ جائے میں نے چاہا تھا کہ منظر سے نظر ہٹ جائے میری حیرت ہی پکار اٹھی کہ سرکار نہیں میں نے چاہا تھا کہ منظر سے نظر ہٹ جائے میری حیرت ہی پکار اٹھی کہ سرکار نہیں ہم نے جب باندھا پرندوں پہ نشانہ باندھا ہم نے جب باندھا پرندوں پہ نشانہ باندھا ہم کسی پیڑ کی چھاؤں کے سزا ہم نے جب باندھا پرندوں پہ نشانہ باندھا ہم نے جب باندھا پرندوں پہ نشانہ باندھا ہم کسی پیڑ کی چھاؤں کے سزاوار نہیں اور زخم کھانے کے لیے رنج بھری دنیا میں زخم کھانے کے لیے رنج بھری دنیا میں کوفہ سا شہر نہیں شام سا زخم کھانے کے لیے
کہا زخم کھانے کے لیے رنج بھری دنیا میں معروف ایسا شہر نہیں شام سا بازار نہیں اور تازہ ایک غزل کے تو اس لیے میرے معیار پر نہیں آتا تو اس لیے میرے معیار پر نہیں آتا کہ تجھ کو تیرے سوا کچھ نظر نہیں آتا یہ کیسا گاؤں ہے جس میں کوئی پرندہ نہیں یہ کیسا رستہ ہے جس پر شجر نہیں آتا ایک ایسا صبح کا بھولا ہوں شام ڈھلتے ہوئے میں روز گھر کو پلٹتا ہوں گھر میں میرے ادو کو میرے بازو کاٹنا ہوں گے سرن کے رہتے ہوئے خاک پر نہیں آتا جو تو بناتا ہے سارے ہی ٹوٹ جاتے ہیں ہنر تجھے بھی میرے کوزاگر نہیں آتا ہنر تجھے بھی میرے کوزاگر نہیں آتا میرے ادو کو میرے بازو کاٹنا سرن کے ہوتے ہوئے خاک پر نہیں آتا جو تو بناتا ہے سارے ہی ٹوٹ جاتے ہیں ہنر تجھے بھی میرے کوزاگر نہیں آتا اور شعر دیکھیے گا شاکر ہنر تجھے بھی میرے کوزاگر نہیں آتا یہ اس کی خلد نہیں ہے ہمارا دل ہے دوست نکالا جائے جو بارے دیگر نہیں آتا تو اس لیے میرے معیار پر نہیں آتا کہ تجھ کو تیرے سوا کچھ نظر نہیں آتا ایک دو اشعار کے ساتھ چائے کے چائے سامنے آ جائے شعر کہنا مشکل ہو جاتا ہے مقدر سے الجھتے ہیں تو رو دیتے جب مقدر سے الجھتے ہیں تو رو دیتے ہیں غمزدہ لوگ بکھرتے ہیں تو رو دیتے ہیں کیا مطلب ہے جب مقدر سے الجھتے ہیں تو رو دیتے ہیں غمزدہ لوگ بکھرتے ہیں تو رو دیتے ہیں
کیا کہیں کیسے عجب ہیں تیرے آزردہ مزاج. کیا کہیں کیسے عجب ہیں تیرے آزردہ مزاج, جو کبھی بھول کے ہنستے ہیں تو رو. کیا کہیں کیسے عجب ہیں تیرے آزردہ مزاج, جو کبھی بھول کے ہنستے ہیں تو رو دیتے ہیں اور یاد آ جاتے ہیں افلاس میں گزرے شب و روز. یاد آ جاتے ہیں افلاس میں گزرے شب و روز, دن غریبوں کے بدلتے ہیں تو رو. یاد آ جاتے ہیں افلاس میں گزرے شب و روز, دن غریبوں کے بدلتے ہیں تو رو دیتے ہیں. کینوس دیکھ کے آ جاتا ہے جیون کا خیال, کینوس دیکھ کے آ جاتا ہے جیون کا خیال, رنگ تصویر میں بھرتے ہیں تو رو دیتے ہیں. کینوس دیکھ کے آ جاتا ہے جیون کا خیال, رنگ تصویر میں بھرتے ہیں تو رو دیتے ہیں, اور خواہشیں رنج بڑھا دیتی ہیں ناداروں. خواہشیں رنج بڑھا دیتی ہیں ناداروں کا, خواب آنکھوں میں اترتے ہیں تو رو دیتے ہیں. خواہشیں رنج بڑھا دیتی ہیں, خواب آنکھوں میں اترتے ہیں تو رو دیتے ہیں. اور کیسے حساس طبیعت ہیں تیرے ہجر زدہ, کیسے حساس طبیعت ہے تیرے ہجر زدہ, جڑے پتوں سے گزرتے ہیں تو رو دیتے ہیں. کیسے حساس طبیعت ہے تیرے, کیسے حساس طبیعت ہے تیرے ہجر زدہ, جڑے پتوں سے گزرتے ہیں تو رو دیتے ہیں. اور جانے کیا دکھ ہے عزاداروں کو ایسا کہ شعیب, جانے کیا دکھ ہے عزاداروں کو ایسا کہ شعیب, گل سرے خاک بکھرتے ہیں. جانے کیا دکھ ہے عزاداروں کو ایسا کہ شعیب, گل سرے خاک بکھرتے ہیں تو رو دیتے ہیں. اور میں خود صاحب صدر کو دعوت دینا چاہوں گا دو اشعار کے ساتھ. دھوئیں سے پہلے یہ رنگوں کی راجدھانی تھی, دھوئیں سے پہلے یہ رنگوں کی راجدھانی تھی, تب اس فضا پہ پرندوں کی حکمرانی. دھوئیں سے پہلے یہ رنگوں کی راجدھانی تھی, تب اس فضا پہ پرندوں کی حکمرانی تھی. میں کیا کروں کہ اداسی نہیں رہی میرے پاس, میں کیا کروں کہ اداسی بھی اب نہیں میرے پاس, یہ میرے پاس تیری آخری.